بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله حضرات یہ جو ادارہ ہے محی الدین اسلامک سنٹر یہ ضلع جہلم کے گاؤں میرا میں موجود ہے قبلہ حضرت صاحب کا یہ ادارہ ہے یہ 5 سال سے چل رہا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے قبلہ حضرت صاحب کی دعا سے آج تک 25 بچیاں جو ہیں وہ حفظ کر چکی ہیں اور تقریباً 12-13 بچیاں جو ہیں انہوں نے ترجمہ تفسیر کیا ہے اور کچھ بچیوں نے درس نظامی کا شارٹ کورس 2-2 سال 3-3 سال کا کیا ہے اس وقت ہمارے پاس تقریباً 40-45 بچیاں ہیں جو مقامی رہائشی ہیں یہاں پہ رہتی ہیں یہ ادارہ اس میں تقریباً کل ملا کے پرانے نئے کمرے یہ تقریباً 18-19 کمرے ہیں یہ 4 کنال زمین ہے ابھی 2 کنال میں یہ بچیوں کا ادارہ بنا ہوا ہے اور 2 کنال ساتھ میں بچوں کے ادارے کے لیے ہے اس کے بارے میں بھی تفصیل تھوڑی بتاؤں گا تو یہ الحمدللہ اللہ کا کرم و فضل ہے کہ یہ ادارہ بڑا کامیاب جا رہا ہے اور اس کی جو فنڈنگ ہے وہ ساری محی الدین ٹرسٹ انٹرنیشنل کرتے ہیں اور الحمدللہ یہ خصوصی کرم ہے اللہ تعالیٰ کا نبی پاک کا اور قبلہ حضرت صاحب پیر محمد علاء الدین صدیقی صاحب ان کی نظر کرم سے یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے جزاک اللہ